बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान की तारीख में ये लम्हे और मरहले बहुत कम आए हैं जिसमें दो अहम जो लीडर्स हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर के उनके हवाले से जो केसेस हैं वो कोर्ट के अंदर चल रहे हैं और इसमें ज़ाहिर है कि मियाँ साहब के ऊपर पानामा के मुकदमात है जिसकी तलाशी हो रही है और जो खान साहब हैं उनके ऊपर भी एक अपार्टमेंट का मामला है जो कि उठाया जा रहा है और हनीफ अब्बासी साहब ने एक पिटीशन डाली है जिसके बाद बकौल उनके तलाशी का अमल उनका भी जारी है। PMLN कहती है कि ये ज़रूरी है कि बात की जाए कि चोरी छोटी हो या बड़ी हो, चोरी होती है। PTI ये कहती है कि कहाँ इतना बड़ा मुकदमा और कहाँ एक अपार्टमेंट की बात जिसके ऊपर के मीडिया जो है इसको कंपैरिजन किए बैठा है और कर रहा है। हम ज़रूर इस पे ज़रूर बात करेंगे कि इनके अंदर कितनी जान है और इस मौक़िफ़ के अंदर भी कितनी जान है जो दोनों पार्टियां जो हैं वो लेके सामने आ रही हैं। आज हुसैन नवाज साहब की JIT के सामने 5.5 घंटे की तवील एक नशिस्त हुई है और जिसके दौरान उनको एम्बुलेंस को भी बुलाना पड़ा और उनसे 5.5 घंटे उन सारे दस्तावेजात, उन सारे इंटरव्यूज़ के ऊपर बात हुई है जो कि रिपोर्ट किया जा रहा है अब तक, जो कि उनकी ख़ानदान ने, उनकी फैमिली ने और ख़ुद उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे दिए हैं। ये भी आपको बता दे चलें कि इसके हवाले से अब जाहिर है कि जो भी डिटेल सामने आएंगी वो हम रखेंगे आपके सामने, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने JIT के हवाले से जो ताबड़तोड़ हमले हैं वो शुरू कर दिए हैं और आज आसिफ किरमानी साहब ने ये बात कही कि JIT के जिन दो लोगों पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको खुद ही अलग हो जाना चाहिए। अगर कोर्ट ने अलग नहीं किया तो वो इस मुकदमे से यानी इस इन्वेस्टिगेशन से वो अलग हो जाएं। इसमें आमिर अजीज साहब हैं और बिलाल रसूल साहब हैं जिनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हुसैन नवाज साहब ने और तारिक शफी साहब ने जो हैं वो किए हैं। ये भी आपको बताएं कि ये केस तो ज़ाहिर चल रहा है, ये कितना अहम है और ये महीना भी बहुत अहम है जिसमें इसकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होनी है। दूसरी तरफ बनी गाला की जायदाद का मामला आज कोर्ट के अंदर हेयरिंग हुई है और नाअहली के हवाले से जो न्याजी साहब इमरान खान न्याजी केस है उसके हवाले से कहा है कि न्याजी सर्विसेज लिमिटेड की जो तफसीलात हैं वो फराहम की जाएं। जो कोर्ट में आज कार्रवाई हुई है उसमें कुछ मुकालमे आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ। जस्टिस फैसल अरब साहब ने कहा कि क्या इमरान खान ऑफशोर कंपनी के शेयर होल्डर थे? नईम बुखारी साहब ने कहा कि वो नहीं थे। जस्टिस फैसल अरब साहब ने कहा कि क्या जुमाइमा खान न्याजी को अदायगी न्याजी सर्विसेज के अकाउंट से की गई थी? नईम बुखारी साहब ने कहा कि बजरिया क्रॉस चेक उनको अदायगी की गई थी। चीफ जस्टिस ने इस मौके पर कहा कि अदायगियां तीसरे फरीक के जरिए से की गई जो कि इसका दिफा करना आपको ज़रूरी है कि वो क्यों की गई, किस तरह की गई और अगर आप ये साबित नहीं कर पाएंगे तो इसके नताइज आपको भुगतना होंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने कहा कि जमाइमा खान ने बनी गाला की अराजी की कीमत जायद क्यों वसूल की, भिजवाई, जिस पे नईम बुखारी साहब ने कहा कि यह मियाँ बीवी का मामला था लेकिन अदालत को तमाम दस्तावेजात जो है वो दस्तयाब करेंगे। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि क्या बनी गाला जायदाद कानूनी तरीके से मुंतकिल हुई? नईम बुखारी साहब ने कहा कि जायदाद जमाइमा खान के और बच्चों के लिए खरीदी गई थी लेकिन अलहदगी हो गई और अब जमाइमा खान से चूंकि उनके पास नहीं थी इसलिए उनको मुंतकिल कर दी गई और जमाइमा खान ने बनी गाला की जो प्रॉपर्टी थी वो जुबानी गिफ्ट की। अब यहाँ पर बहुत सारे सवालात जो हैं वो उठाए जाते हैं और बहुत सारी आगे भी तफसीलात है जिसमें कि जिसके बाद खान साहब को तकरीबन एक तफसीलात जमा कराने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दे दी गई है कि वो अपनी जो सारी दस्तावेजात हैं वो जमा करा दें। नईम बुखारी साहब कह रहे हैं वो करवा देंगे। बहरहाल ये मामला इस वक्त चल रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत क्या रुख इख्तियार कर सकती है? पानामा का केस अर्ली इलेक्शंस की तरफ ले जा सकता है और अगर अर्ली इलेक्शंस की तरफ ले जा सकता है तो ये जो लोड शेडिंग का अजाब है और जो गैज़ो गज़ब अवाम के अंदर है ये तमाम सियासी जमातों और खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लिए कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, वफाकी वज़ीर तिजारत हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ हैं मोहतरमा शहरी रहमान साहिबा, वाइस चेयरपर्सन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, सेनेटर हैं, साबिक सफ़ीर हैं, बहुत सारे हवाले हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ है जनाब आरिफ अलवी साहब, डॉक्टर आरिफ अलवी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, रुकन कौमी असम्बली है कराची से। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। सबसे पहले शहरी आपसे पूछना चाहूंगी कि ये JIT की जो तफ्तीश है, तलाशी है और दूसरी तरफ जो कोर्ट में तलाशी है खान साहब की, आपका इंप्रेशन क्या है? देखिए, लग ऐसा रहा है एक तो कि ये पूरी JIT है, एक ये
قوم کے سامنے ایک ڈرامہ بن کے رہ گئی ہے. ایک تو آج جو حالات ہوئے ہیں, ایک پارٹی دوسری کو اکیوز کر رہی ہے آف شور اکاؤنٹس. زبانی گفٹ ہوتا نہیں ہے, کوئی ایسی دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. آپ مجھے زبانی گفٹ, پھر بیٹا باپ کو گفٹ دے رہا ہے. یہ جو تحفوں کی جو سلسلہ ہے, یہ تو کسی کو نہ سمجھ آ رہا ہے. دوسرا, آپ جے آئی ٹی کی بات کر رہی ہیں تو یہ بہت اہم معاملہ ہے, سنجیدہ معاملہ ہے. اب سب سے پہلے جو میرے ذہن میں سوال اٹھتا ہے obvious سا, کہ یہ خفیہ کیوں ہے اس کی پوری پروسیڈنگز. ٹھیک ہے, نمبر ون, جیسے کورٹ کھلا تھا, کورٹ کی پروسیڈنگز کھلی تھی, جے آئی ٹی کی بھی کہہ دی جائے گا تفتیش نہیں ہوتی. نہیں, یہ ایک کورٹ کا, یہ جے آئی ٹی کورٹ نے لگائی ہے, اور یہ ایک انکوزیٹوریل کورٹ جسے کہتے ہیں. اب اس کو کورٹ کھلا تھا, کورٹ کی پروسیڈنگز کھلی تھی, جے آئی ٹی کی بھی کہہ دی جائے گا تفتیش نہیں ہوتی. نہیں, یہ ایک کورٹ کا, یہ جے آئی ٹی کورٹ نے لگائی ہے, اور یہ ایک انکوزیٹوریل کورٹ جسے کہتے ہیں وہ ہے. اب اس کو اوپن ہونا چاہیے. آپ کے کیمرے وہاں موجود ہوں, ہمارے لوگ وہاں موجود ہوں, جتنے بھی فریقین ہیں وہ بھی شفافیت سے بات کریں, میڈیا کے سامنے ہو, اوپن ٹرائل. بالکل اوپن ہوتا ہے. اور یہ ایسا نہ ہو کہ دوسری جے آئی ٹیز کی طرح یہ بھی سرد خانے میں چلے جائے اس کی رپورٹ. اب سرد خانے سے پھر نکلتی نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو سوال اٹھ رہا ہے کہ بھئی ہمیں 1 پیج پہ ہونا چاہیے, ہمیں کویسچنز کی لسٹ دے دی جائے. اب آپ مجھے پروگرام کی کویسچنر نہیں دیں گی تو جے آئی ٹی کیا دے گی آپ کو؟ اور بلکہ یہ بالکل غلط سوال ہے, اور مجھے نہیں پتا کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کہاں تک سرخ لکیر آتی ہے. مگر جب آپ اس طرح کا سوال کرتے ہیں کہ ہم کو 1 پیج پہ ہونا چاہیے, تو یہی تو وہ جے آئی ٹی پروو کرنے آئی ہے. ان کا تو کام ہی یہی ہے. اور پھر چوتھی بات جو بالکل مجھے آپ کی باتوں سے ہوا ہے, اوپر کی بات میں ہونا, کہ کسی سے 2 ممبران سے تحفظات ہیں, کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو علیحدگی اختیار کر لیں, جسے انگریزی میں ریکیوز کہا جاتا ہے. چلیے, اس بنیاد پر کہ وہ متنازع ہو گئے, ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ علیحدہ ہو جائیں, تو پھر آپ پاکستان کی بھاگ دوڑ کیسے سنبھالے رہے ہیں؟ اگر آپ صرف متنازع ہونے کی بات کر رہے ہیں, اور آپ پر غیر جانبدار, آپ چلیں پرائم منسٹر تحقیق نہیں کر رہے کسی بات کی, لیکن وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یعنی پرائم منسٹر بھی الگ ہو جائیں جب ان کو جب متنازع ہو جاتا ہے, جب کوئی متنازع ہو جاتا ہے تو کہا جاتا ہے ان کو کہ وہ سائیڈ میں ہٹ جائیں. میں نہیں کہہ رہی کہ سسٹم کولیپس ہو جائے, یا کوئی سسٹم کولیپس نہیں ہوتا, لیکن جب تک یہ تحقیقات ایک غیر متنازع ایٹماسفیئر میں کنڈکٹ نہیں ہوتی, جب لوگ مطمئن نہیں ہوتے, سارے فریقین, میڈیا, پوری پاکستان, تو اور مجھے نہیں پتا کہ مطمئن کبھی ہوں گے. مجھے نہیں نظر آتا کہ یہ جے آئی ٹی کسی اشارے تو ہوں کہ یہ بہتری کی طرف اور اوپن نظر آتا ہے. جے آئی ٹی از ناٹ امپاورڈ. ٹھیک, ڈاکٹر صاحب یہ تو شہری نے جیسے کہا کہ اگر ان کے اوپر اعتراض ہے تو پرائم منسٹر پہ بھی اعتراض ہونا چاہیے ہو جائے, کیونکہ ان کے اوپر تحفظات بھی ہیں, خدشات بھی ہیں, انفلوئنس ہونے کا بھی. اپنا ایک لاکٹ ہی مجھے گفٹ کر دیں اورلی, اور پھر اسے کہ یہ آپ کا زبانی ہے نا, کوئی ثبوت نہ دو. یہ جو گفٹ دونوں طرف چل رہے ہیں, آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. تو ڈاکٹر صاحب یہ پھر کیسے آج جو جے آئی ٹی کے 5.5 گھنٹے کی, یہ بھی تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ پرائم منسٹر کے صاحبزادوں کو کھڑا کر کے ان سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. یہ جمہوریت کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے نا. یہ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جتنے بھی تحفظات ہیں اگر ان کو دور کر دیا جائے تو زیادہ اچھا پروسیڈ کرے گا؟ کلامی ماں, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو تو سب کو جمہوریت فوری طور پہ یاد 14 طبق میں یاد آ جاتی ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. پرائم منسٹر گیلانی کے صاحبزادوں کے اس سے بھی اسی طرح صاحبزادے کیا وہ خود کٹہرے میں کھڑے تھے؟ خود بھی ایسی بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ جے آئی ٹی جس طرح سے تحقیقات کر رہی ہے, اور جو بات یہاں پر ہوئی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو بھی پیچھے ہٹ جانا چاہیے تھا, وہی آرگومنٹ ہے. جب آپ جے آئی ٹی کے 2 لوگوں پر یہ آرگومنٹ لگاتے ہیں تو اس کے اوپر تو آپ کا آرگومنٹ ہے, مگر سپریم کورٹ کے فیصلے کے اندر 2 ججز نے یا 5 ججز نے یہ ضرور کہا کہ پرائم منسٹر کے ہوتے ہوئے سارے اداروں نے پرائم منسٹر کے پریشر کی وجہ سے تحقیقات نہیں کی. انہوں نے کہا نیب مر چکی ہے انڈر دا پرائم منسٹر, اور ہم نے نیب کا کانشیس جگانے کی کوشش کی, نہیں جاگا. تو وہاں پہ تو سپریم کورٹ کا ورڈکٹ ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے 5 اداروں نے کام نہیں کیا.
and even the prime minister is there. यहाँ पर इनकी दरखास्त है और एलिगेशन है, वहाँ पे कोर्ट का जजमेंट है ना, जजमेंट के अंदर सारी बातें आ गई, तो वो प्राइम मिनिस्टर साहब को खुद पीछे हट जाना चाहिए था। मैं दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि जब हुसैन नवाज साहब को बुलाया तो इस बात की ज़रूर एहतियात करनी चाहिए, आई एम इम्पार्शल ऑन दिस इशू, कि अगर उनको कोई मेडिकल इशू है तो डॉक्टर्स शुड स्टैंड बाय। अगर उनको शुगर की अप्स एंड डाउन्स, आज उनकी तबीयत जो रिपोर्ट हुआ है अभी तक कि अगर हुआ है खराब हुई, तो इसका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि जिनको जो डायबिटिक लोग होते हैं तो कभी कभी शुगर लेवल डाउन होना या शुगर लेवल हाई होना, ये सारी चीज़ों वो फेस करते हैं, तो इस बात का ख्याल रखना चाहिए। तो तीसरी बात मैं ये कहूँगा कि जो इमरान खान साहब के पास के ख़िलाफ़ जो चल रहा है और जो नवाज़ शरीफ साहब के साथ ख़िलाफ़ चल रहा है, मैं तो सिर्फ ये बात कह रहा हूँ कि दोनों में वज़न नहीं है, मगर बाहर सूरत इमरान खान साहब को भी अपने सारी ट्रांजैक्शंस को सामने लाना पड़ेगा। कहा अच्छा, है कि हमारे पास है कुछ हाँ, और कोई अगर एरर्स होंगे तो कोर्ट वजन करेगी कि ये एरर्स डेलिब्रेट हैं या अकाउंटिंग एरर्स हैं, कोर्ट डेलिब्रेट करेगी। मगर मैं यहाँ पर बैठकर ये कहूँगा कि एवरीबडी शुड हैव अ ट्रांसपेरेंसी ऑन दोस इश्यूज, कोई खास बात नहीं है। अच्छा, लिहाजा मगर दोनों में फर्क बड़ा है, इसका जरा सा ख्याल रख लें, बाकी आप बहस करती रहे। नहीं, वो तो देखे ना, अब आप ये तो हम ख्याल तो कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको रोक नहीं रहा, नहीं आप कर भी रहे हैं। नहीं, मैंने तो पॉइंट आउट कर दिया, मैंने तो पॉइंट आउट कर दिया एक बात कि एक आदमी बाहर पैसा बनाता है और पाकिस्तान में लाता है और उसके पास कोई सरकारी ओहदा नहीं है, कोई सरकारी पोजीशन नहीं है, नाइदर ही इज रिमेन्ड अ मिनिस्टर और अ गवर्नमेंट सर्वेंट और एनीथिंग। बिल्कुल सही बात है, हिज ओन मनी। आई एग्री विद यू, लेकिन वो पाकिस्तान के कौमी रहनुमा है, लोगों के लीडर हैं। हां, और खुद उन्होंने कहा है, और उन्होंने खुद कहा है कि हम पेश करते हैं ना, मगर कंपैरिजन की बात कर रहा हूं, एक तरफ somebody who has remained 3 times the chief minister and the prime minister and has been in government, तो बहुत बड़ा फर्क है। ये खुरम साहब, वैसे फर्क तो आप डिसएग्री करेंगे क्योंकि ज़ाहिर है आप लोगों की पार्टी का मौक़िफ़ ये नहीं है जो कि डॉक्टर साहब का है, लेकिन क्या वाकई ये कंपैरिजन बनता है दोनों केसेस का, एक अपार्टमेंट का जिसकी वो कहते हैं दस्तावेजात मौजूद हैं और एक मेफेयर के अरबों के अपार्टमेंट्स है जिसकी तलाशी जारी है? पहले तो बनी गाला की वैल्यूएशन करा लें, वो भी कोई अरबों से कम तो नहीं है अब इस वक्त के आज के दौर में। एन वाले अरब नहीं, अलिफ वाले अरब। अलिफ वाले अरब। That's a sore point. नहीं, it never was and never will be, क्योंकि अब अल्लाह के करम से कतरी खत के मुकाबले में राष्ट्रीय खत मैदान में आ गया। तो हमें ये तो आफाकी इंसाफ है ना जी, एक अल्लाह ताला का भी इंसाफ है कि जिस का इल्ज़ाम लगाया बिल आखिर वही काम खुद करना पड़ा, आकर कहना पड़ा कि जी हमारे पास इससे पीछे दस्तावेजात नहीं है, ये कहना पड़ा कि मुझे तो अकाउंटेंट ने उस वक्त ये कहा था, मेरे पास तो पेपर्स नहीं है, मुझे ज़बानी गिफ्ट किया गया। ये सब वो चीज़ें जिनकी एक्विजिशन हमें की गई थी ना, हमारे ऊपर इल्ज़ामात सारे थे। अब अल्लाह ने वही मामला जो है वो इनको खुद वही अल्फाज मुंह से निकल रहे हैं जिसके ऊपर हमें किस तरह लानतान नहीं किया। लेकिन मगर देखिए वही बात है, मेरी गुजारिश सुन, तो वजीर आजम नहीं मेरी गुजारिश तो यहाँ भी सुन लें, हाँ। यहाँ भी सुन लें, यहाँ अपार्टमेंट्स हुसैन नवाज की ओनरशिप है, कतरी खत हुसैन नवाज ने पेश किया है। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जो हैं उनके ऊपर उनके एसेट्स जो पूरी तरह डिक्लेयर्ड हैं उनके ऊपर तो कोई क्वेश्चन नहीं हुआ। इनकी रिट पिटीशन में था कि प्राइम मिनिस्टर ने एम्बेजल किया है पैसा पाकिस्तान से, इनकी रिट पिटीशन में था कि प्राइम मिनिस्टर ने मनी लॉन्ड्रिंग की है। हुसैन नवाज का मियां नवाज शरीफ से कोई ताल्लुक नहीं। देखे ना जी, उनका ताल्लुक जो है, उनका ताल्लुक जरूर उस खानदान से है और उसका वो जवाब दे रहे हैं। देखिए वो उनके पास एक बड़ा क्लियर, उनको पाकिस्तान का कानून इजाजत देता है, वो कहें कि जी मैं रेजिडेंट नहीं हूं, लिहाजा आप मुझसे ये सवाल नहीं पूछ सकते, लेकिन उन्होंने कहा नहीं मैं जवाब दूंगा, उन्होंने जवाब दे रहे हैं। वो जो है जो अगर आप देख रहे हैं कि अगर ज्यूरिसडिक्शन और मेंटेनेबिलिटी का सवाल है तो सवाल तो इमरान खान साहब उठा रहे हैं ना बार बार, कभी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, कभी इलेक्शन कमीशन के ऊपर, कभी जीआईटी के ऊपर। होने पे भी सवाल उठते हैं कि वो क्यों नहीं है पाकिस्तान के वजीर आज़म जो है उनकी औलाद यहाँ ना इन सारे सवालों का जवाब यही है, ना यहाँ फैक्ट्रियां बनाती है, ना यहाँ पे रहती है। लेकिन हम इस बहस इन सारे सवालों का जवाब यही है कि दूसरी दफा वो आज पेश हो गए, तफसीली तौर पर वो दस्तावेजात लेके जेआईटी के सामने पेश हुए जिस जेआईटी के बारे में उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और मेरी ये भी इस्तदा है, जिस
عدالتی فیصلے کے حوالے دیے جا رہے ہیں جو پاناما کیس سپریم کورٹ نے اسی فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ تمام جو رسپونڈنٹس ہیں پرائم منسٹر اینڈ ہز چلڈرن ان کو آرٹیکل 25 کے تحت قانون کی برابر پروٹیکشن بھی تو حاصل ہے نا پاکستان. یہ تو نہیں نا کہ اگر وہ پرائم منسٹر کے بیٹے ہیں لہذا ان کو قانون کی پروٹیکشن حاصل نہیں ہے, لہذا سب کچھ جو ان کے اوپر الزام لگ رہا ہے ایسا نہیں. کیونکہ دیکھیں میں ایک بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد اس پہ ضرور بات کریں گے کہ پرائم منسٹر کے صاحبزادوں سے ہی انویسٹیگیشن ہوگی جب اتنی بڑی پراپرٹی ہے, اور ظاہر ہے وہ انویسٹیگیشن کے لیے تیار ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے دو لیڈروں کو, جیسے عارف الوی صاحب کہہ رہے ہیں, کمپیئر مت کیجئے اس معاملے کے اندر. تو پھر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی جو کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کو سٹیپ ڈاؤن کرنا ہے, تو آگے جا کے نہ تو ان کی کوئی پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ نظر آ رہی ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز سامنے آ جائے کہ مل کے یہ فیصلہ کر سکے کہ پرائم منسٹر نے کیسے سٹیپ ڈاؤن کرنا ہے, اور نہ ہی اس معاملے کا جو سرا ہے وہ کسی تک پہنچتا دکھائی دیتا ہے. بریک میں سے ضرور بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا, ایک انٹرسٹنگ خبر یہ بھی ہے کہ آج انصار عباسی صاحب نے دی نیوز میں خبر چھاپی تھی کہ واٹس ایپ کال کیے گئے تھے رجسٹرار صاحب کی طرف سے, لیکن وہ نامعلوم کالیں تھیں اور اس پہ 2 اراکین جو تھے ان کو تعینات کیا گیا. شہری, آپ کو اس خبر کی سمجھ میں آتی ہے؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحب سے تو میں پوچھوں گی. دیکھیے, اس نوعیت کی باتیں میری نظر میں اور میرے میں واٹس ایپ پہ نہیں کی جاتی. آپ کاپی کر سکتے ہیں کسی چیز کو, مگر یہ سب ریٹن انسٹرکشنز ہوتے ہیں, اور اگر مفروضوں پر اور سٹوری کی ہے اس کو پھر سامنے لایا جائے. میں تو صرف فیر بات کر رہی ہوں. اچھا, اس کے ریفرنس میں شاید وہ یہ کہہ رہے ہیں, جیسے آیت لال چودھری نے بھی کہا کہ لیک کون کرا رہا ہے سمن, اور اس طرح سے ہوگا جو نہیں بات ہے. ہاں, اور جو یہ جو ساری دونوں ان کی جو جے آئی ٹی ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کچھ حملے کیے ہیں کہ وہ کس قسم کے کام کر رہی ہے وغیرہ وغیرہ. دیکھیں, حملے جب تک سامنے نہیں آئیں گے ہم کچھ کہہ نہیں سکتے. بے شک. اچھا, ذرا طلال چودھری صاحب کا سنوائیے. طلال چودھری کا مجھے نہیں سننا. نہیں, جو اعتراض کیے انہوں نے, میں وہ چاہ رہی ہوں, ذرا سنوائیے گا, پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں. خلاف کیس ایک سیاسی کیس ہے, اور جے آئی ٹی دن بدن اپنا باعث ظاہر کر رہی ہے. وہ جے آئی ٹی جس نے 28 کو حسین صاحب کو بلایا, حالانکہ 29 میں سپریم کورٹ میں ڈیٹ تھی, 24 گھنٹے انتظار نہیں کیا, ایکسپوز کیا اپنی بائسنس. اپنی آئینی قانونی حیثیت کا غلط استعمال نہ کریں, اور سمنز میں ایسا تاثر نہ دیں کہ جیسے آپ سے تعاون نہیں کیا جا رہا. آپ سے تعاون اب تحفظات ہونے کے باوجود کیا جا رہا ہے, کرتے رہے. اچھا, وہ کہہ رہے باعث اپنا نہیں چھپا پا رہے. دیکھیے, باعث تو سامنے آئے نا, پھر وہ اس کو اوپن کر دیں, نمبر 1. دوسری بات یہ کہ آج بھی کل بھی کوئی سٹیٹمنٹ تھا حسین نواز کا کہ مجھ سے ایسے کوئی دستاویزات مانگے ہی نہیں گئے. 13 بنیادی سوال ہیں, مگر اس جے آئی ٹی باعث کیا ہوگی, اس کے پاس وہ ویرودال ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی انویسٹیگیشن انٹرنیشنلی کر سکے. نہ آپ کے اس طرح کے معاہدے ہیں, آپ کے انٹرنیشنلی اس طرح کے معاہدے نہیں ہیں کہ وہ جے آئی ٹی اپنا فعال طریقے سے حتمی انجام تک اس تحقیق کو لے جا سکے. بالکل, یہ جو ٹی او آر عدالت نے 13 سوالوں کی صورت بنائے, وہی ٹی او آر. ابھی تو 40 دن رہ گئے, 20 دن میں ہوا کہ اب کسی کو معلوم تو نہیں ہے نا. تو یہ خفیہ کیوں ہے؟ سب سے بڑا میرا اس میں آبجیکشن ہے کہ یہ خفیہ. یہ تو ویسے پی ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے کہ اس کو خفیہ نہیں رکھنا چاہیے. کورٹ میں بھی آپ نے کہا, لیکن انہوں نے کہا کہ آپ کے فائدے میں نہیں ہوگا. انہوں نے یہ کہا, ہم تو کورٹ میں بھی گئے کہ اس کو اوپن رکھیں, ایک بہت ضروری ہے. دوسرے یہ کہ میں ایک اور چیز بہت ضروری سمجھتا ہوں. ایک سوال اس کے اندر یہ ہے کہ یہ اتنی کم سنی میں اتنی مال و دولت انہوں نے کیسے بنائی. تو میں سمجھتا ہوں اگر اس کو اوپن رکھتے تو پاکستان کی معیشت کا بہت بڑا فائدہ ہوتا, اور وہ یہ ہوتا کہ لوگوں کو پتہ چلتا کہ پیسہ جلدی سے کس انداز سے بنایا جاتا ہے. اور یہ سارا نہیں, میں سیریسلی کہہ رہا ہوں نا, یہ اوپن ہو تو پتہ تو چلے. ہمارے انٹرپرونرز, ہمارے بچے, ہمارے یوتھ پروگرام, یہ سارے کمپیوٹر بانٹنا بیکار ہو جاتا, کیونکہ کم سے کم پتہ تو چلتا کہ بھائی دس از دا وے. یہ مائڈس ٹچ جو ہے وہ اس طرح سے آتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان کے دادا کی رقم تھی جو انہوں نے اپنے مطلب بیٹے کو نہیں دی, اور اس کے اوپر انہوں نے اتنی جلدی اس کو ٹرن اوور کر کے اتنی اربوں خربوں بنا لیے. ہاں, تو یہی تو ہم سیکھنا چاہتے ہیں نا, مطلب کم سے کم. اچھا,
दूसरे मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये JIT का मामला, तो अब मैंने जो बात सुनी उसके अंदर लगता है कि सारी JIT को ये उनका बायस सारी JIT पर लगा दिया। पहले तो 2 से शुरू हुआ था, क्योंकि जब भी सवाल किया जाएगा किसी बड़े आदमी से, इस बात का इम्कान है कि वो ये कहे कि जी बायस्ड है, मगर ये कि हम तो ऐसे सवालों से हमेशा गुजरते रहे, जाहिर है हर आम आदमी गुजरता रहा है। अच्छा, तीसरी बात ये कि इस बात को JIT के मामला जो है अगर ओपन हो तो कम से कम कौम को पता चलता रहे। ये तो अब दोनों जमातों का मुतालबा हो गया खास तौर कि ओपन करें, और खास तौर पर ओपन इन्वेस्टिगेशन नहीं है। अब्बासी की खबर पे आप बात करेंगे, खास तौर पर ओपन इन्वेस्टिगेशन नहीं है, और सिर्फ अंसर अब्बासी के ऊपर पाकिस्तान में इदारों के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करने की चैंपियन तहरीक इंसाफ है। किस इदारे को इन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट बायस्ड है, इन्होंने कहा जी इलेक्शन कमीशन बायस्ड है, इन्होंने कहा जी कौमी असेंबली बायस्ड है, इन्होंने कहा जी जो FIA बायस्ड है, इन्होंने कहा जी NAB बायस्ड है। हर चीज को बायस करार देने के जो तो आई थिंक हमने नहीं कहा। पांच इदारों को जो है इन्होंने कहा जी कि ये 5 इदारों को सुप्रीम कोर्ट ने कहा ना, जो 5 इदारों को तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, जो मैं कह रहा हूं। देखिए, जो अब्बासी साहब की स्टोरी है, वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात को उससे तक़वियत जरूर मिली है, लेकिन हमारे तहफ़्फ़ुज़ात खुफिया नहीं थे। बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल की, नहीं वो तो आपने की दो लोगों के रवैये के ऊपर, इस पे नहीं की कि उसके ऊपर हेयरिंग हुई, कहीं और से आई, ये स्टोरी कुछ और है, विज़डम में मुस्तरद कर दी। अभी भी देखें, ये JIT कोई एग्जीक्यूटिव एक्शन के नतीजे में नहीं बनी, सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है, और हमारी सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा है और हमारा यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट इस बात को यकीनी बनाएगा कि ये JIT शफाफ और गैर जानिबदार तरीके से ऑपरेट करेगी। हम तो उसके सामने पेश हो ही रहे हैं। लेकिन आप साथ में ये तो कह रहे हैं कि बायस्ड है ये पार्टी, ये जो JIT है ये बायस्ड है, यानी पूरी JIT जो है उसके ऊपर आपने सवाल उठा दिया। देखिए जी, हुसैन नवाज के बतौर सिटीजन जो राइट्स हैं, वो मैं और आप, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी उससे तलब नहीं कर सकता। अगर वो बतौर सिटीजन उनकी रिजर्वेशन है, ही इज प्रेजेंटिंग, उनकी तरफ से वकील पेश हुआ सुप्रीम कोर्ट के सामने, ठीक है जी, हुकूमत का वकील नहीं था, इट्स नॉट जो है कोई गवर्नमेंट इशू। उन्होंने अपनी प्रोटेक्शन के लिए जो समझा उन्होंने वो कर रहे, और वो अपनी प्रोटेक्शन करेंगे, प्रोटेक्शन ऑफ द लॉ उनको हासिल है। सारा क्वेश्चन ये, एज आई सेड, एज गवर्नमेंट, मैं फिर कहूंगा हमारी एक्सपेक्टेशन सुप्रीम कोर्ट से यही है कि दे विल इंश्योर कि JIT एक्ट्स इन इम्पार्शियल। वो क्या करे, इंश्योर करने के लिए क्या करे? ये सवाल है कि मुझे कुर्सी से जो प्यार है मुझे समझ नहीं आता कि इतना आप बर्दाश्त कर रहे हैं इंक्वायरी, तहकीकात, ये सियासत से जो अखलाकियात चली गई है इस पूरे केस से, इसके दूररस असरात होंगे। अब लोग कहते हैं सियासतदान सब एक जैसे हैं, सब एक ही गेम में हैं, और तो सारे देखिए जो बार बार जो डॉक्टर साहब भी कह रहे थे कि आपने सवाल उठा दिया खान साहब के ऊपर, जो कि पाकिस्तान के जिनको कहा जाता था उनके ऊपर कोई इल्जाम नहीं है। आपने बेशक उनके ऊपर कोई सच ना हो, लेकिन इल्जाम लगा के उनको भी इसी उसमें शामिल करने की कोशिश की। सारे सियासतदानों को डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की जा रही है। ये तो हो रहा है, ये तो हो रहा है। नहीं, मगर इसका एक तरीका है, इसका एक वे फॉरवर्ड है। देखिए, जब एक सियासतदान जो सबसे इस वक्त एम्पावर्ड है वो प्राइम मिनिस्टर है, वो अगर कहें कि भाई जब तक ये इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं हो जाता और लोग सेटिस्फाई नहीं हो जाते, चाहे वो कोर्ट हो, अवाम हो या पार्लियामान, बेहतर होता है अवाम को किस तरह, वो रेफरेंडम तो नहीं करा सकते ना, एक पार्लियामान को आप मुतमईन कर दें। आज़म है, अगर इस तरह से मुंतखब है, लेकिन इल्जाम लगे किसी के ऊपर, वो प्राइम मिनिस्टर खान साहब वो चले जाएंगे घर, या कमाल है, मेरा इल्जाम लग गया तो आप प्राइम मिनिस्टर मैं नहीं कह रही हूँ, मैं नहीं कह रही हूँ कि इल्जाम लग गया। JIT को भेज सकते हैं घर, JIT के मेंबरान को भेज, ये इल्जाम की बात नहीं है, ये कैसा आर्गुमेंट है? बिल्कुल नहीं, अच्छा, लिहाजा वो भी, लेकिन आप इन्वेस्टिगेट करना मगर एक शफाफियत से आप जवाब दे सके। एक चीज बड़ी मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि बायस क्या है। अच्छा, उनसे सवाल किया जा रहा है, वो जवाब दे रहे हैं। मैं एक तरीका सजेस्ट करता हूँ दस्तगीर साहब, मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट को सजेस्ट किया जा सकता है कि इसकी रिकॉर्डिंग कर लो। रिकॉर्डिंग हो सकती है ना, अगर रिकॉर्डिंग हो सकती है तो इसका मतलब ये मामला हमेशा ओपन रहेगा कि क्या बायस क्या है, यानी कहा जा रहा है, सवाल किए जा रहे हैं वो बायस है या अंदाजे सवाल बायस है, समझ में नहीं आया मेरे। अच्छा, और जवाब वो दे रहे हैं सारी चीजों का, तो लिहाजा बायस को अच्छा खत्म होना चाहिए ना, बायस नहीं होना चाहिए, यानी बायस फ्यूचर इन्वेस्टिगेशंस को क्लाउड कर देता है अगर बायस एक्चुअली हो। दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि इन्होंने ये कहा कि जी हमने कंट्रोवर्शियल बनाया, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट अगर मेरे भाई ने पढ़ा हो, सारे जजेस ने कहा है कि 5 इदारे
پرائم منسٹر کے نیچے. They have اچھا، not been fair. یہ میں میں نے نہیں کہا, یہ سپریم کورٹ نے کہا, اور میں آپ کو ابھی پیراگرافز بتا دیتا ہوں کیا کیا کہا انہوں نے نیب کے بارے میں, ایف آئی اے کے بارے میں, ایف بی آر کے بارے میں. تو سر یہ جو وہ کہہ رہے ادارے سپریم کورٹ, وہی تو وہ کہہ رہے ہیں, چیف ایگزیکٹو کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو بائسڈ ہے یہ جے آئی ٹی, جس کے اندر سارے ادارے موجود ہیں. مطلب آپ سمجھے نا کہ یہ وہ کہہ رہے ہیں یہ ٹوپی ڈرامہ ہے, میں تو نہیں کہہ رہی, پبلک کہہ رہی ہے. پبلک کہہ رہی ہے, انصاف ہونا چاہیے. دیکھیں سب انصاف کی طلب میں ہیں, لیکن دیکھیں یہ جو اس طرح نہیں ہوتا کہ ایک میں نہیں کہہ رہی کہ آپ مستعفی ہو جائیں, لیکن آپ کو تب مستعفی ہونا چاہیے جب اسی قسم کے کیس میں دوسرے پرائم منسٹرز ہو چکے ہیں. اچھا اب یہ امپورٹنٹ بات ہے, انٹرنیشنل انکوائری, میں نے کھڑے ہو کے آپ پارلیمان میں ہر قسم کا الزام لگاتے ہیں ہم ایک دوسرے پر, کچھ فیکٹس پہ کی بنیاد جن میں ہوتی ہے, اور کچھ سیاسی وجوہات کی بنیاد پہ ہوتا ہے. لیکن یہ تو ایک انٹرنیشنل کیس ہے. اچھا یہ اس پہلو کو کہ یہ ایک بین الاقوامی مقدمہ ہے جس میں محمد نواز شریف کا نام نہ اپریل 2016 میں تھا نہ آج, یہ تو آپ ثابت کر دیں گے. نواز شریف نے خود یہ کہا, یہ تو آپ کو ثابت کرنا ہے, ابھی یہی تو بات ہے. اور نواز شریف نے خود یہ کہا کہ دیکھو جو آدمی حرکتیں کرتا ہے, لفظ انٹرنیشنل کی لیجیٹمیسی کال کی جا رہی ہے, بالکل صحیح, جہاں محمد نواز شریف کا نام نہیں آیا, جس میں نواز شریف صاحب نے خود کہا کہ جب کوئی آدمی ایسا کام کرتا ہے تو اپنے نام سے تھوڑی کرتا ہے, وہ اپنی اولاد کے نام سے کرتا ہے. اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. یہ منتخب وزیر اعظم جو ہے شہری اتحاد پہ پھنس گئی ہے, اور جینوئن سوال ہے. اچھا یاد کرانے پڑیں گے نا پرانے ہار, وہ طائف رہنے دیں. اچھا چلے, تو یہ جو بات نہیں ہوتی کہ میں نے کچھ کیا تو اس سے بڑا آپ نے کیا یا اس سے کم آپ نے, that's not an argument. آپ اپنی دفاع نہیں کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں it is history کے الزام لگانے والے کا ہاتھ صاف ہونا چاہیے. اب میں بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ہم اس پہ آئیں گے کہ منتخب وزیر اعظم اگر گھر چلا جاتا ہے الزامات کے بعد یا انویسٹیگیشن کے نتیجے میں, تو پھر وہ خود انہوں نے کہا ہے پرائم منسٹر نے کہ عوام کی عدالت سے وہ انصاف لیں گے, کیونکہ عوام کی عدالت نے ان کو لے کے آئے. تو اچھا میں بریک کے بعد اس پہ بات کروں گی, کس عوام کے پاس جو کہ اس وقت غیظ و غضب میں. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور حسین نواز صاحب نے آج جب یہ ان سے تفتیش ہوئی ہے اس کے بعد کہا ہے کہ ان کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی. بہرحال اٹس ٹو ارلی ٹو سے, بٹ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے پاس سارے ثبوت موجود تھے. خرم صاحب آپ بریک سے پہلے یہی بات کر رہے تھے کہ اب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا ہے, عوام کی عدالت فیصلہ کر سکتی ہے, وزیر اعظم منتخب ہے. عوام کی عدالت کا تعلق ہے نا, تو آپ دیکھ لیں 2013 کے بعد جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں, ریگارڈلیس کہاں, ضمنی انتخاب ہوئے ہیں, کنٹونمنٹ بورڈ ہوا ہے, لوکل باڈیز الیکشنز ہوئے ہیں, جی بی ہوا ہے, آزاد جموں کشمیر ہوا ہے, پاکستان کے عوام تو مستقل نون لیگ کو ووٹ دے رہے ہیں نا, ڈسپائٹ 2016 میں بھی دے رہے تھے, 17 میں بھی دیا ہے. الٹیمیٹلی تو دیکھیں یہ عوام کی عدالت اپنی جگہ پر موجود ہے, لیکن بہرحال یہ ضروری ہے پرائم منسٹر نواز شریف کے لیے کہ یہ جو پروسیس ہے اس سے وہ, جس طرح ہمارا یقین ہے کہ وہ سرخرو ہوں گے, تمام الزامات جو ہیں وہ غلط ثابت ہوں گے. اور یہی اگر پروسیس جو ہے آج عمران خان صاحب اس کو اگر یہ پرائم منسٹر کے خلاف ہوتا ہے فیصلہ, تو پھر وہ عوام کی عدالت میں جائیں گے. نہیں, وہ تو پھر پرائم منسٹر کے پاس تو اگر ان کے خلاف فیصلہ ہوتا ہے, اب ہمیں نہیں معلوم کہ یہ کس قسم کا فیصلہ جو عدالت نے کرنا ہے, کیونکہ پرائم منسٹر نواز شریف اور پرائم منسٹر گیلانی کے کیسز کی نوعیت فرق تھی. پرائم منسٹر گیلانی واز فیسنگ کنٹیمپٹ آف کورٹ, کہ انہوں نے کورٹ کے کرپشن کے چارجز نہیں تھے, توہین عدالت کے تھے کہ خط نہیں لکھ رہے زرداری صاحب. یہاں اب دیکھیں نا, ایز آئی سیڈ, حسین نواز کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. یہ ساری انویسٹیگیشن کیوں ہو رہی ہے پرائم منسٹر کے اولاد کی, کہ کسی طرح پرائم منسٹر سے کنیکشن ثابت کر کے ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. کوئی کنیکشن ہی نہیں ہے بھائی. ٹھیک ہے جی, اتنا بڑا تحفہ جو اب سوال یہی ہے, نہیں دیکھیے اگر کسی کے بچے اس کو ریمیٹنس بھیجتے ہیں تو آپ کہہ دیں جی تحفہ ہے, وہ پوری دنیا کے پاکستان کے بچے جو ہیں اپنے والدین کو ریمیٹنس بھیج. تو آئی تھنک ہمیں بھی جو ہے اس کو کم از کم, ایز آئی سیڈ, حسین نواز کا سٹیزن آف پاکستان, آج سے اس کا نام ریمیٹنس کیس, ہاں ریمیٹنس کیس, آج سے اس کا نام ریمیٹنس کیس کر دیں, ریمیٹنس کیس کر دیں. جو پرانے ہار ہیں, جو اے آر وائی ہے, جو سرے پہلے سے, وہ تو ہم نہیں اٹھائیں گے نا, وہ تو ختم ہو گئے, وہ تو ماضی کا حصہ ہوگا. ٹھیک ہے, ہمیں سارا معاملہ یہ دیکھنا ہے کہ پرائم منسٹر تک آپ کنیکشن آپ نے ثابت کرنا ہے کہ یہ پیسے جو تھے منی ٹریل جو کہ آپ نے دینی ہے, کہ یہ جو اپارٹمنٹس خریدے گئے تھے یہ جائز آمدنی کے تھے,
اور یہ آف شور کمپنیز میں جو پیسہ ہے یہ بھی جائز ہے اور یہ کس طرح سے کمایا گیا. دیکھیں سوال ہے یہ ہے نا, مطلب سٹوریز میں پہلے دن سے یہ ساری جب اس کا کنیکشن حسین نواز کا نام پاناما فائلز میں ہے, نواز شریف کا نام نہیں ہے. وہاں تک پہنچنے کے لیے بھی بہت سیڑھیاں ہیں, وہ سیڑھیاں ثابت کرنی ہے اور یہ آپ نے کرنی ہے, بارے ثبوت تو آپ پہ ہے. ہم نے کہتے تھے پی ٹی آئی پر یہ نہیں کہا کہ سپریم کورٹ کا جورسڈکشن نہیں ہے, ہم نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا جورسڈکشن نہیں ہے, اور الیکشن کمیشن نے جہاں فیصلے بھی کیے میں وہ بھی یاد کرا دوں, وہ بھی 3-2 سے فیصلہ ہوا. عوام کی عدالت تو آپ اس وقت لوڈ شیڈنگ بھگت رہی ہے, آپ وہ لوڈ شیڈنگ ایک طرف ہے, لیکن 2070 ارب آپ نے روپے مختص کیے ہیں عوام کی عدالتوں کو خریدنے کے لیے. معاف کیجئے گا, بجٹ میں ذاتی سکیمیں ہیں یہ پری پول ریگنگ. اسے تو پری پول, اس سے بڑی پری پول ریگنگ میں نے نہیں دیکھی. 272 بلین پی ایس ڈی پی میں پرسنل سکیمز کے لیے رکھا گیا ہے. وہ جو کروڑوں خرچ ہوں گے پانی کی طرح ابھی بھی بہائے جا رہے ہیں, سپلیمنٹری گرانٹس میں بہائے جا رہے ہیں جو چارج نہیں ہوئے ہیں, جس کو پارلیمان نے اپروو نہیں کیا ہے. 200 بلین چارج کیے جا رہے ہیں. جو گردشی قرضہ تھا اس کی بھی سٹوری آگے ہے. پیسے بہائے جا رہے ہیں اور سائی وال کا پلانٹ 22 مہینے میں چل گیا. پیسے بھائی جا رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے سارا ملک, حویلی بہادر شاہ جو ایک ساتھ پہلے چل کشمیر, آپ لے لیں کراچی سے کشمیر تک اندھیروں میں ملک ڈوبا. بہت برے حالات ہیں. یہ تو مجھے پرسنلی جو میسیجز حیدرآباد سندھ سے آ رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ تو پورا سندھ کے ہیں اور آپ بھی سندھ سے ہیں, جو صورتحال اس وقت ہے کہ انتہائی خراب. اچھا سنیں, میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ 272 ارب اور پچھلے سال ساری اسکیمیں ہو گیا ہے, ساری اسکیمیں 2013 سے میں اپنی بات کر رہا ہوں. جی ضرور, میں کہہ رہا ہوں 272 ارب جو شہری نے بتایا, اس کے علاوہ اسکیمز کے اعتبار سے اس سال بھی اسی انداز سے کیا گیا. اور پھر یہ کہا جائے کہ عوام کی عدالت, تو میں اس بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ جرم ہو اگر کوئی تو وہ عوام کی عدالت فیصلہ نہیں کرتی اس جرم کا. عوام کی عدالت فیصلہ دوسری چیزوں کا کرتی ہے, مگر یہ کہا جائے کہ کرمنل انویسٹیگیشن لوگ ووٹ دیں گے تو یہ غیر مناسب. دوسری بات یہ ووٹ آؤٹ تو کرتی ہے, لوگ تو ووٹ دیتی ہے, مگر عدالت بالکل صحیح یہی ہے. اچھا, لوڈ شیڈنگ کے اندر ایک تعصب میں آپ کو دوسری بات بتاؤں, جو ان کے ایریاز ہیں وہاں پر لوڈ شیڈنگ نہیں, مگر سندھ میں, کے پی میں, ساؤتھ پنجاب میں بے انتہا لوڈ شیڈنگ ہے. لوگ 2 آدمی اگر مر جائیں لوڈ شیڈنگ کے پروٹیسٹ میں, لوڈ شیڈنگ نہیں, ووٹ نہیں ملنا, ووٹ نہیں ملنا. میں آپ کی اپنی بات مکمل کر لوں پھر آپ کر دی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اسی طرح سے آپ کو معلوم ہے پچھلے بجٹ میں کیا ہوا, یوتھ کی ساری اسکیموں کے اندر 82% پنجاب میں لونز گئے, سندھ میں کیوں نہیں گئے؟ اب یہ کہتے ہیں اپلائی نہیں کیا. ارے اگر آپ موقع دیں گے, سندھ گورنمنٹ کو موقع دیں یا اپلائی کریں یا اوپن کریں تو جائے گا. تو سارے اس انداز سے موسٹ آف دی اسکیمز ہیو بین سینٹرڈ اراؤنڈ دیئر کانسٹیٹوئنسی, جو غیر مناسب. پنجاب بھی ہمارا ایریا ہے, پنجاب ہمارا ایریا ہے, پچھلے 5 سال ہمارا ایریا ہے, مگر 2013 میں دوسروں کو ڈپرائیو نہیں. میری گزارش سنیں, 2013 میں صوبوں کو 1441.5 ارب روپے دیے گئے تھے 2013 کے بجٹ. ٹریڈ منسٹر ہیں, آپ زیادہ باتیں نہ کریں, آپ کا خسارہ سب سے بڑا ہے. انکریز ہوا ہے اور اس سال 2270.2 ارب صوبوں کو جا رہے ہیں. یہ کہنا کہ صوبوں کو تو کچھ دیا ہی نہیں ہے, تمام صوبوں کو جس طرح این ایف سی ڈیسائیڈ ہوا تھا اس طرح ان کو ملا. بجلی نہیں دے رہے سر, عوام کی بجلی بھی نہیں ہے, ملک کو دھکیل رہے ہو. جو دیکھنا جی, پیپلز پارٹی کو میری استدعا لوڈ شیڈنگ کے بارے میں گفتگو نہیں کرنی چاہیے. 18-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ جن کے دور میں تھی وہ کس طرح ان کو بھی بات نہیں کرنی چاہیے, لیکن مسئلہ یہ کہ آپ نے ووٹ لینا ہے, اس کے اوپر الیکشن لڑا ہے آپ نے. انشاءاللہ ہم اس کے اوپر ووٹ لیں. آپ منسٹر اتنا تو نہ بولیں, آپ کا تجارتی خسارہ تو دیکھ لیں. میں نے دیکھا ہے, میں روزانہ دیکھتا ہوں, اور اگر نہیں دیکھتا تو آپ مجھے یاد کراتے ہیں. معذرت کے ساتھ میں آپ کو یاد ضرور کراؤں گی, لیکن یہ دیکھ لیں اس وقت تیل کی قیمتیں کیا اور اس وقت کیا تھیں. اور $3 بلین پر ایئر کا فرق پڑا ہے تیل کی قیمت کیسے ہو رہا. پھر کہہ دیتے ہیں سی پیک کے سارے امپورٹس آ رہے ہیں, تو بھئی 3 پیج کیوں ہیں اس سی پیک پر آپ کی پوری بجٹ میں. میں نہیں کہہ رہی کہ وہ متنازع ہے, پر انشاءاللہ روزگار ہوگا لوگوں کو, انشاءاللہ, مگر انشاءاللہ پہ بجٹ نہیں بنتی ہے.
कुछ खुद भी करना पड़ता है। हाँ, ठीक है। जो और थपकी दे रहे हैं, अपने आप को थपकी दे रहे हैं कि इतना बड़ा हमारा मालियाती खसारा है। दिस इज अ जोक। मैंने कभी आज तक इस तरह की तकरीर नहीं देखी। मैं समझता हूँ कि ये जो पनामा वाला इशू है ये तकमील तक पहुंचेगा इंशाल्लाह। जीआईटी लिमिटेशंस के बावजूद के बाहर ये नहीं कर सकते, मगर जो सवाल इनसे करने हैं, और अगर इनके पास ट्रेल होता तो आ चुका होता, सुप्रीम कोर्ट में आ चुका होता। सुप्रीम कोर्ट से हमारी एक्सपेक्टेशन है, इस्तदा है कि जीआईटी को शफाफ और गैर जानिबदार रखें, ताकि इस प्रोसेस सवाल ना करें, यकीन हो और हम आगे चलें और सवाल ना करें, बस गैर जानिबदार मान लिया हमने। बहुत बहुत शुक्रिया, पाकिस्तानियों के हुकूक नहीं छीन सकते। थैंक यू सो मच। अगर पाकिस्तान के अहम रहनुमाओं के ऊपर सादिक ना होने और अमीन ना होने के मुकदमे चलते रहे तो पाकिस्तान की आवाम जो पहले ही गैज़ो गज़ब के अंदर है कि उनके मसाइल कोई नहीं सुन रहा, पार्लियामेंट के अंदर सुनवाई नहीं हो रही, वो क्या करेगी? और फिर आवाम की अदालत में जाने वाले रहनुमा, उनके साथ क्या होगा? फैसला आपका।